बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ख्वाब क्या कहते हैं आपके इस खूबसूरत प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान आशकार दावर मौजूद है और मेरे साथ मौजूद हैं मशहूर मुअब्बिर हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अहमदी साहब ये बताने के लिए कि शरई हवालों से आपके बताए गए ख्वाब क्या कहते हैं। नाज़रीन, हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, अल्लाह पाक के वली बंदे गुज़रे हैं। किताबों में लिखा है कि 60 साल तक मुसलसल अल्लाह पाक के हुज़ूर में गिरज़ारी करते रहे, रोते रहे। आखिर में एक दिन रात को ख्वाब में देखते हैं कि एक नहर के किनारे बैठे हैं। उस नहर में मुश्क के असल यानी मुश्क बह रहा है और उसके किनारों पर दरख्त हैं जिनकी शाखें सोने की हैं और दरख्त मोतियों के हैं। और इतने में देखते हैं कि कुछ हसीन व जमील लड़कियां आती हैं और वो कहती हैं कि पाक है वो ज़ात कि जिसकी पाकी सारी दुनिया बयान करती है, पाक है वो ज़ात जिसकी पाकी पाक ज़ुबान बयान करती है, और पाक है वो ज़ात जो हर चीज़ पे कादिर है। मैंने पूछा तुम कौन? कहने लगी हमें परवरदिगार करीम ने बनाया है उन लोगों के लिए जो रातों को उठकर अल्लाह पाक से मुनाजात करते हैं, अल्लाह पाक के अज़कार करते हैं, अल्लाह पाक की हम्द व सना बयान करते हैं और अल्लाह पाक से मांगते हैं। ये नाज़रीन देखें, मुख्तलिफ़ वाक़यात के हवालों से उलमाए दीन को या वलीउल्लाह को सच्चे ख्वाबों के ज़रिए बता दिया जाता है कि किस किस अमल की कितनी कितनी फजीलत है। तहज्जुद के हवाले से कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में भी है, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारक में भी है और वलीउल्लाह और उलमा इकराम उसको वजाहत भी करते हैं अपने ऊपर बीते हुए वाक़यात के हवाले से। इस हवाले से इंशाअल्लाह मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अहमदी साहब से गुफ्तगू करेंगे। आपके टीवी स्क्रीन पर हम अपने टेलीफोन नंबर्स डिस्प्ले कर रहे हैं। आप अपने सच्चे सच्चे अच्छे अच्छे ख्वाब हमें सुनाइए। मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अहमदी साहब बताएंगे ख्वाब क्या कहते हैं। बशर गुफ्तगू आगाज़ करेंगे उस से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वो सब तहज्जुद की नमाज के हवाले से कितना खूबसूरत ख्वाब हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने देखा है, आप क्या फरमाएंगे इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। देखिए, ये एक आपने वाक़या सुनाया आशकार भाई, इसके अलावा और भी कई वाक़यात हैं जो रातों को इबादत के हवाले से इसकी फ़जीलत में मौजूद हैं। सबसे बड़ी फ़जीलत तो यही है ना कि हमारा कुरान कह रहा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का पाक कलाम फरमा रहा है कि वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा। और ये इबादुर रहमान की सिफ़ात बयान हो रही हैं कि इबादुर रहमान वो होते हैं। सूरह फुरक़ान का आखिरी रुकू है, उठाकर देख लीजिए। तो फरमाते हैं इबादुर रहमान, फरमाता है कि इबादुर रहमान वो होते हैं, रहमान के बंदे वो होते हैं कि जो तुम महवे ख्वाब होते हो, सो रहे होते हो, मेरे ये बंदे उठ उठ कर तुम किसी मेरे नेक बंदे को देखोगे कि वो अल्लाह के हुजूर जो है वो सुजूद में पड़ा हुआ होगा, कोई क़याम में होगा, कोई रुकू में होगा, यानी इनमें से हर एक अल्लाह ताला की खुशनुदी चाह रहे होंगे। इसी हवाले से एक मशहूर हदीस जो हम अल्लाह के औलिया की जब फजीलतें बयान करते हैं, अच्छा हमारी एक आदत सानिया बन चुकी है कि हम फ़ज़ाइल के बाब में महदूद रहते हैं और हम आमाल के बाब में नहीं आते। यानी ये फ़जीलत है कि फ़लाँ वली की ये फ़जीलत, ये फ़जीलत, ये फ़जीलत, लेकिन हमें सोचना चाहिए कि उन्हें जो फ़जीलतें मिली उनके आमाल की वजह से मिली, तो हमें भी उनके सदक़े में वो आमाल बजा लाने चाहिए। हम उनकी तरह तो नहीं बन सकते, लेकिन उनके ग़ुलाम तो बन सकते हैं ना, उनके मुत्तबईन में से तो बन सकते हैं ना। क्या मालूम कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इत्तिबा करने के सदक़े में हमारी बख्शिश फरमाए। तो वो हदीस कुदसी है। हदीस कुदसी वो होती है कि बात अल्लाह की हो, ज़बान मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम की हो कि यतक़र्रबु अब्दी इलैया बिन नवाफ़िल। बंदा कुर्ब किसके ज़रिए हासिल करता है? अच्छा, मैं जब ये हदीस पाक पढ़ता हूँ ना, एक जहन में ख्याल आता है। देखें, ये समझाने के लिए कोई क़यास वग़ैरह नहीं, कोई शबाहत नहीं, सिर्फ समझाने के लिए कि एक इदारा है, वहाँ पर लोग काम कर रहे हैं। अच्छा, एक शख्स से अपनी बड़ी तंदही से काम करता है, टाइम पर आता है, टाइम पर जाता है, लेकिन ओवर टाइम नहीं देता। और उसके बरअक्स एक ऐसा बंदा है जो पूरा टाइम भी देता है
اور ادارہ کبھی اشارہ کرے تو اوور ٹائم دینے سے دریغ بھی نہیں کرتا اور مانگتا بھی کچھ نہیں، تو بتائیں ویلیو کس کی ہوگی؟ صحیح بات ہے. ٹھیک ہے نا. دیکھیں جو آپ ٹائم دے رہے ہیں وہ تو آپ پر فرض ہے، واجب ہے، لیکن جہاں پر آپ پر کوئی چیز واجب نہیں، کوئی چیز ضروری نہیں، اور وہاں پر آپ ادارے کے لیے کام کر رہے ہوں تو ادارہ اس سے قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے. سبحان اللہ. اسی طریقے سے فرائض واجبات سنتیں تو ضروری ہے نا، فرائض واجبات، لیکن اصل چیز کیا ہے کہ جو ضروری نہیں. ہمارا کیا معاملہ ہے کہ یار چھوڑو، مغرب کے نوافل چھوڑ دو یار، بعد میں پڑھ لیں گے، عشاء کے نوافل ہیں یار، پڑھنا ضروری نہیں ہے، پڑھ لیے تو ثواب ہے، نہ پڑھے تو گناہ نہیں. ٹھیک ہے، پڑھنا ثواب ہے، نہ پڑھنے سے کوئی مواخذہ نہیں، لیکن کیا حدیث پاک نہیں پڑھی کہ نمازوں میں جو کمی رہ جاتی ہے اللہ تبارک و تعالی نوافل سے پوری کرتا ہے؟ اور یہ حدیث پاک جو ہم 10 مرتبہ پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، تو اس میں نہیں مل رہا کہ یتقرب عبدی الیہ بالنوافل. وہ تو فرائض ہے نا، وہ تو ادا کرنا ضروری ہے، لیکن جو چیز ضروری نہیں آپ وہ اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے کر رہے ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر اپنا قرب خاص بھی عطا فرماتا سبحان ہے. اللہ. اور فرمایا کہ حتی احبہ، یہاں تک کہ میں اسے اپنا محبوب بنا لیتا کیا ہوں. بات تو ہے. یہ آخری بات اس میں عرض کروں گا کہ جو تہجد کا ٹائم ہے نا، وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ، قرآن کریم میں ذکر ہے. اچھا تہجد ہو گئی، نماز مغرب کے بعد اوابین ہو گئی، صبح کے وقت اشراق چاشت ہو گئے، یہ بظاہر نوافل ہیں، لیکن اس کے پڑھنے سے نیکیوں کا کتنا اجر ملتا ہے، کتنی نیکیاں ملتی ہیں، پہاڑ کے پہاڑ ملتے ہیں، اس کا ہم تصور نہیں کر سکتے. تو کوشش کریں گاہے بگاہے ان نوافل کو ادا کریں. اور تہجد کا جو وقت ہے، فجر سے پہلے کا جو وقت ہے نا، یہ وقت تو ہے ہی قبولیت کا ہے. سبحان اللہ. کہتے ہیں کہ آپ کو کہیں دعا کی ضرورت پڑ جائے، کوئی حاجت پوری نہ ہو رہی ہو، 2 رکعت کم از کم آپ نوافل پڑھ لیں تہجد کی نیت سے، اور پھر اس وقت اپنے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں اٹھائے جب سارے سو رہے ہوں، آپ جاگ رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو معلوم نہیں کہ آپ اس کی بارگاہ میں بیٹھے ہوئے ہیں. اس وقت جب آپ اللہ کی رضا کی خاطر اس کی بارگاہ میں تواضع کے ساتھ، انکساری کے ساتھ آپ جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھاؤ گے نا، وہ دعا کبھی رد نہیں ہوگی. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ماشاءاللہ. اللہ پاک کی ذات مبارک وہ ذات ہے کہ جس سے نہ مانگا جائے تو ناراض ہوتا ہے اور مانگنے پہ خوش ہوتا ہے. جی جی ماشاءاللہ. شامل کرتے یہ ہیں باقاعدہ حدیث پاک ہے کہ من لا یدعونی اغضب علیہم، جو مجھ سے دعا نہیں کرتا میں غضبناک ہوتا ہوں اس پر. اللہ اکبر. شامل کرتے ہیں آج کے پہلے کالر کو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میری بہن کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں راحیلہ بات کر رہی ہوں اٹک سے. جی میری بہن خواب بتائیے گا اپنا. جی میرا خواب یہ ہے کہ میں ایک دن رات کو سوئی ہوں تو مجھے خواب میں ایسا نظر آیا کہ میں جاگ رہی ہوں. بستر سے نکلتی ہوں تو مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ میرے بلینکٹ میں نا سفید کلر کی بلی ہے. لیکن جب میں اپنے شوہر کو بتاتی ہوں تو وہ میرے شوہر جب بلینکٹ ہٹاتے ہیں تو وہ سفید کلر کا کتا ہوتا ہے، چھوٹا سا جیسے بچہ ہوتا ہے اس کا. تو وہ نکل کے جیسے ہی میرے بیڈ سے اتر کے باہر کی طرف جانے لگتا ہے تو میرے ہسبینڈ نا اسے پیچھے سے پکڑ کے بری طریقے سے جو ہے وہ کسی لکڑی سے مار دیتے ہیں اور باہر پھینک کے آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا میرا دوسرا خواب یہ ہے کہ میں ایک دن رات کو سو رہی تھی تو مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے میری کمر پہ جو ہے وہ سانپ رینگ رہا ہو. تو ایک دم سے میں ڈر کے جو ہے اپنے بیڈ سے نیچے گر جاتی ہوں اور میری آنکھ کھل جاتی ہے اور میں چیخنے شروع ہو جاتی ہوں جب میں ہوش میں آتی ہوں. تو ٹھیک ہے میری بہن، آپ اٹک سے پروگرام میں شامل ہوئے. دونوں خواب ہم نے نوٹ کیے ہیں. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. راشد بات کر رہا ہوں سر راجن پور سے. جی راشد بھائی اپنا خواب سنائیے گا. والد صاحب میرے ہیں، انہوں نے ایک خواب دیکھا ہے جوائنٹ فیملی اکٹھے بیٹھی ہوئی ہے، اپنا سب خاندان کے افراد اکٹھے ہیں. ایک میرا چچا ہے وہ فوت ہو گیا ہے اور میری وہاں پہ سارے بیٹھے ہوئے ہیں تو سب رو پڑے ہیں ایک دم. تو دروازہ بجتا ہے، گھنٹی بجتی ہے، والد صاحب جاتے ہیں دروازے پہ، وہ پوچھتے ہیں، ایک پیغام لے کے آتا ہے، اپنا ایک بندہ آتا ہے، وہ بھی فوت ہو گیا، ہمارا ہمسایہ تھا، وہ فوت ہو گیا. وہ پیغام دیتا ہے کہ آپ اپنی بہن کو بلاؤ، میں اس سے افسوس کرتا ہوں. پھر ان کی جاگ ہو جاتی ہے. اچھا ٹھیک ہے. اچھا چچا مرحوم بھی وہاں موجود ہوتے ہیں؟ ہاں چچا مرحوم بھی وہاں پہ موجود ہوتے ہیں. گھر میں کوئی بیمار تو نہیں ہے؟ نہیں شکر الحمدللہ. شکر الحمدللہ. راشد بھائی اللہ پاک ہم جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے. اپنا خیال رکھیے گا، میں دعا میں رکھیے. تھینک یو ویری مچ. جی مفتی صاحب ایک اور کال کو شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی میری آواز آ رہی ہے اب تک؟ السلام علیکم.
अच्छा, क्योंकि अभी रब्ता नहीं हो पा रहा तो आप कोशिश करें, आपको प्रोग्राम में शामिल करेंगे। जाते हैं हम शॉर्ट ब्रेक। दूसरे सेगमेंट में हम दाखिल हो चुके हैं और आपके अच्छे अच्छे सच्चे सच्चे ख्वाब हम सुन रहे हैं, बल्कि पूरी दुनिया सुन रही है। और मुफ्ती मोहम्मद सैयद अमजद साहब मेरे साथ मौजूद हैं, बता रहे हैं ख्वाब क्या कहते हैं। जी मुफ्ती साहब क्या फरमाएंगे? अच्छा, बहन ने अटक से ये पूछा कि रात को ये सो रही हैं तो इन्हें ऐसा लगा कि जाग रही हैं और ब्लैंकेट पे इनके बिल्ली है। ये शोहर से कहती हैं, वो देखते हैं तो सफ़ेद यानी वाइट डॉगी होता है, कुत्ता होता है। बहरहाल उसे छड़ी से मारकर भगा देते हैं। देखें यहाँ पर ये बात बड़े वाज़े अंदाज में लग रहा है। देखें एक तो चीज़ ये है कि अगर हकीकत में आप किसी बात से खौफज़दा रहती हैं कि फ़लाँ ये ना कर ले, फ़लाँ दुश्मन नुकसान ना पहुँचा दे, तो फिर इस ख्वाब की कोई ताबीर नहीं है। लेकिन अगर नॉर्मली ज़िंदगी है तो इस ख्वाब की ताबीर ये कि कोई बंदा ऐसा है कि जिसको आप अपना समझती हैं, लेकिन जो है ना वो आपका अपना नहीं है और आपको अपनी बातों के ज़रिए, वो कहते हैं ना जैसे वो इधर की उधर लगाने वाले, तो वो आपको अपनी बातों के ज़रिए बड़ा नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है या कर रही है। अल्लाह ताला आपको महफूज फरमाए। आखिर में जो मार के भगा दिया, इसका मतलब ये है कि इंशाअल्लाह वो बेबस हो जाएगा। लेकिन इन मामलात में आप शोहर की बात को फॉलो करें। हो सकता है कि शोहर आपसे कह रहे हो कि ये ठीक नहीं है और आप कह रहे हो नहीं ठीक है, मैं जो इशारा कर रहा हूँ वो समझ जाए। तो हमेशा बात माने ना माने, लेकिन कुछ बातें शोहर की मान लेनी चाहिए। कुछ बातें मान लीजिए। जी शामिल करते हैं एक और कॉलर का। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। चले ये राब्ता नहीं पा रहे, एक और कॉल को शामिल कर लेते हैं। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रहे हैं भाई, कहाँ से? जी मैं मनसब बात कर रहा हूँ पिंडी से। जी मनसब भाई अपना ख्वाब बयान कीजिएगा। जी मैं ख्वाब है कि बस से रजू नमाज पढ़कर जी तो आगे बाहर कुछ बंदे का मजमा इकट्ठा लगे हुए, बंदे बैठे हैं मस्जिद नबी से। आप नमाज पढ़ के बस में सवार हुए, फिर क्या हुआ? बाहर निकल दो तो बाहर बंदे बैठे हैं, एक बंदा बैठा है कंप्यूटर नमाज की चीज लेकर। कंप्यूटर नंबर चीज लेके बंदा बैठा हुआ है, ठीक है, बस में बैठा हुआ है वो भी? वो जी जी उसके पास बंदे इकट्ठे हुए तो मैं भी वहाँ चला जाता हूँ। ठीक है। तो उससे मैं पूछता हूँ कि ये क्या कर रहे हैं आप? वो कहता है कि मैं कुछ बंदे ऊपर आसमानों की तरफ भेज रहा हूँ, वहाँ पे हालात ठीक नहीं है, बंदे भेज रहा हूँ। जब मैं आसमान की तरफ देखता हूँ तो वहाँ आसमान पे जहाज और बंदे उड़ रहे हैं, बंदे भी और जहाज भी। अच्छा। फिर कुछ देर के बाद मैं भी वहाँ आसमान पे चला जाता हूँ। तो जब मैं पहुँचता हूँ तो मैं बंदे से पूछता हूँ कि अब ये मैं कहाँ आ गया? तो वो कहता है ये 7वां आसमान है। उसके बाद फिर आगे वैसे रोड खुली रोड है, आगे जाते तो पुलिस वाले खड़े हैं, वो बंदों को चेक कर रहे हैं। उस बंदे की कमीज नहीं है। तो मैं बंदे से पूछता हूँ कि ये अकेला बंदा खड़ा है, चेक करता है। वो कहता है कि जब जरूरत होती है तो 5-6 बंदे और दे दिए जाते हैं। उसके बाद फिर आगे छोटी सी मस्जिद है, उस मस्जिद में मैं जाता हूँ, वुजू करता हूँ नमाज के लिए, वहाँ मेरी आँख खुल जाती है। क्या काम करते हैं आप? मैं कुछ भी नहीं, बस रिटायर हूँ करने से। नमाज पढ़ते हैं 5 टाइम की? जी जी ठीक है ठीक है। ठीक है मनसब भाई, दुआ में याद रखिएगा। थैंक यू वेरी मच कि आप प्रोग्राम में शामिल हुए। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुफ्ती साहब को भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरी बहन कौन, कहाँ से बात कर रही है? मैं कराची से बात कर रही हूँ। मेरे 2 ख्वाब हैं। जी। पहला ख्वाब तो ये, मेरे भाई का काम नहीं है ना, तो ख्वाब में देखती हूँ वालिदा के लिए और मेरे लिए कपड़ों का सूट लेके आते हैं। अच्छा ठीक है। और तो ये भाई तो दूसरा बड़ा शादीशुदा, वो तो बीवी का माँ का, नहीं तो बहन भाइयों का क्या होगा ना। तो ये कुआरा भाई है ना, इसका भी काम शाम कहीं नहीं है। तो ये ख्वाब में देखती हूँ इसका काम कहीं लगा हुआ है, तो कपड़ों के सूट लेके आते हैं। ठीक है। और दूसरा ख्वाब ये जैसे बिरयानी की देगे देखते ना, मैं घर में जैसे बांटते हैं, लड़कियां आती सबको खिलाते हैं। बिरयानी की, तो ठीक है। बिरयानी आपने दावत देखी है और बिरयानी की देगी आपने ख्वाब में देखी है। ठीक है मेरी बहन, कराची से आप शामिल हुई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट कॉल को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरी बहन कौन, कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं समुंदरी से बात कर रही हूँ, फैसलाबाद, जिला फैसलाबाद। जी मेरी बहन अपना ख्वाब बयान कीजिए। मेरा ख्वाब ये है कि मैं ना बाहर गई हूँ। पहले तो मैं भावलपुर गई हूँ नानी अम्मा के घर। कहाँ गई हैं? भावलपुर। उधर गई हूँ। तो उधर से मैं फिर अपने घर वापस आई हूँ। इधर मैं और मेरी कजन है, हम दोनों गुम हो गए हैं। जी। तो फिर
फिर हम बाजार चले गए हैं। बाजार ना उधर से मैंने जूते लिए मामू के ना, 4 बच्चे हैं उनके लिए। अच्छा ठीक है। तो मम्मा के लिए जूता ले रही हूँ तो मम्मा के लिए जूता नहीं मिल रहा मुझे। अच्छा अच्छा, ये बताएं कि आपके वालिद साहब हैं, जी बीमार तो नहीं हैं? जी बीमार तो नहीं आपके वालिद साहब? नहीं, बीमार नहीं है। ठीक है, अल्लाह ताला उनको सेहतमंद रखे, उनका ख्याल रखिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉल को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरी बहन कौन कहाँ से बात कर रही हैं? मेरा नाम कलसूम है, लाहौर से बात कर रही हूँ। जी कलसूम बहन अपना ख्वाब बयान कीजिए। मेरी अम्मी ने ख्वाब देखा था कि वो ऊंचाई से नीचे गिर रही होती है मुंह के बल और हंसती जा रही होती है। अच्छा अब कुछ परेशान है आपकी वालदा? हाँ जी, कुछ परेशानी में है आपकी वालदा? हाँ जी, घर में है थोड़ी परेशानी। ठीक है, चल अल्लाह ताला सुकून अता फरमाए आपको। अपना ख्याल रखिए। थैंक यू वेरी मच कि आप लाहौर से प्रोग्राम में शामिल हुई। जी मुफ्त साहब, अच्छा एक और कॉल को शामिल कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम सलाम। जी मेरी बहन कहाँ से बात कर रही हैं? मैं गुजरान से बात कर रही हूँ। जी जी मेरा नाम इरम है। जी इरम बहन अपना ख्वाब सुनाइए। मेरा ख्वाब में मेरा ये मसला है कि मेरी 2 बेटी हैं, तो उसके बाद मुझे और बच्चा नहीं हो रहा। मैंने काफी इलाज करवाया है, बहुत ज्यादा मैंने इलाज भी करवाया है, दवाई खाई है, लेकिन मुझे कहीं से फायदा नहीं हो रहा। मेरी बेटी की जो अब उम्र है वो तकरीबन 10 साल की होगी है पूरी। अच्छा ठीक है मेरी बहन, आपका बहुत बहुत कोई शुक्रिया। ख्वाब है, कोई अपना ख्वाब है ख्वाब आपका? सुनाइएगा आप। हेलो, अरे कॉल ड्रॉप हो गई है। चलें बहरहाल, तो दोबारा रब्ता कीजिए, इंशाल्लाह हम आपका ख्वाब भी सुनेंगे, फिर बताएंगे भी ख्वाब क्या कहते हैं। जी मुफ्ती अच्छा, साहब। बहन का अटक से दूसरा जो ख्वाब था, रात को सोने में महसूस होता है कि सांप रेंग रहा है, कमर पे सांप तो- रेंग रहे हैं। जी जी, तो ये भी ज़ाहिर कि दुश्मन है। तो बहरहाल आप नमाज़ों की पाबंदी कीजिए। पहला जो ख्वाब है, दूसरा ख्वाब भी मिलते जुलते हैं। नमाज़ों की पाबंदी कीजिए और हस्ब इस्तिताअत अल्लाह की राह में सदका भी दें, और या हफीज़ या अल्लाह कसरत से पढ़े, अल्लाह ताला हिफाजत फरमाएगा। राजनपुर से राशिद साहब ने ये देखा कि इन्होंने कहा कि इनके वालिद साहब ने देखा कि ख़ानदान इकट्ठा है और चचा मरहूम भी वहाँ मौजूद है। एक शख्स वो भी मरहूम है, पैगाम लेकर आता है कि आपकी बहन को ताज़ियत के लिए पुरसा देना है, ताज़ियत करनी, पुरसा देना है। देखिए ये इशारा किसी परेशानी की तरफ है। घर में अगर कोई बीमार हो सकता है, कोई बीमारी वगैरह इस तरह हो, कोई शख्स बीमार होने वाला हो या कोई ऐसी बात हो, तो बहरहाल अल्लाह की राह में सदका वगैरह दें। और ऐसा जब ख्वाब कोई देखे तो उठकर सबसे पहले ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम पढ़ लिया करें और अपने बाएं जानिब 3 मरतबा थू थू कर दिया करें और ये दुआ किया करें कि या इलाही आलमीन इस ख्वाब के बुरे असर से और शैतान के शर से महफूज फरमा, तो इंशाअल्लाह फिर उसका असर नहीं होता। हस्ब इस्तिताअत सदका वगैरह भी दे दिया करें। एक कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। जी बहन कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। जी अपना ख्वाब सुनाइए। जी मैंने ख्वाब बताया है कि मैंने कफन पहना हुआ है और उसके बाद मैं लेटी हुई हूँ, लेकिन थोड़ी देर के बाद मैं कफन के साथ लेती हूँ। समझ नहीं आ रहा, कफन नहीं, पहना आपने है? कफन पहना हुआ है, आप लेटी हुई है, थोड़ी देर के बाद आप क्या करती हैं? उड़ जाती हैं? जी उतार के मैं रख देती हूँ, लेकिन सोच रही ये हूँ जी, और उसके बाद मैं ये सोच रही हूँ कि पता नहीं जब मैं मर जाऊंगी तो यही कफन मुझे मैं पहनूंगी, क्योंकि ये तो अब झूठा हो गया। समझ नहीं नहीं, आपने कफन उतार के रख दिया, फिर आप सोचती हैं कि मुझे यही कफन दोबारा पहनना है। हाँ जी, जब मैं मरूंगी तो पता नहीं ये पहनूंगी या कोई और पहनूंगी। ठीक है मेरी बहन, लाहौर से प्रोग्राम में शामिल हुई हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। कॉल ड्रॉप हो गई है। जी मुफ्ती साहब। जब भाई ने पिंडी से ये पूछा कि नमाज पढ़कर ये बस में सवार होते हैं, कंप्यूटर लेकर एक बंदा बैठा हुआ होता है, सब उसके पास जा रहे होते हैं, ये पूछते हैं तो ये कहते हैं कि आसमान पर बंदे भेज रहा हूँ, और फिर ये भी वहाँ चले जाते हैं और फिर वहाँ आगे पुलिस है, बंदों को चेक कर रही है, फिर मस्जिद में जाते हैं, वहाँ नमाज़ पढ़ते हैं और फिर आँख खुल जाती है। बहरहाल मेरे ये भाई थोड़ा सा यानी एक फ़ारिग औकात में बैठते हैं तो ये सोचते बहुत ज़्यादा हैं, तो ये सोचें अपनी कम करें। दूसरा ये कि इनको बताया जा रहा है, ये इशारा है, किनाया है कि आप इस ज़िंदगी में रहकर, दुनिया में रहकर अपनी असल ज़िंदगी की तैयारी करें, बजाय इधर उधर सोचने के ज़्यादा आप तैयारी में वक्त लगाएं, अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत में वक्त लगाएं। दूसरा ये कि इसमें एक इशारा ये भी है कि किसी बंदे के मुताल्लिक कुछ नहीं पता। देखें बचपन में हम सुनते थे ना कि वो बूढ़ा आदमी है, बीमार हो गया, इंतकाल कर गया, अब ये चीज़ें नहीं रही हैं। अब बच्चे भी दुनिया से जा रहे हैं,
تو کیا لڑکپن کا انتظار، کیا جوانی کا انتظار، کیا بڑھاپے کا انتظار؟ تو زندگی کا کچھ پتہ نہیں ہے. بس بہتر یہ ہے کہ یہ سمجھیں کہ بس کچھ سانسیں باقی ہیں، بس اللہ تعالیٰ اس کے رسول کی اطاعت میں گزاریں. بس اب چلے اور جب چلے. جی ناظرین، ہم جا رہے ہیں ایک شارٹ بریک پہ، ہمارے ساتھ رہیے، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. داخل ہو چکے ہیں. بڑے خوبصورت اچھے اچھے خواب آپ سنا رہے ہیں. مفتی محمد سرور امجدی صاحب شرعی حوالوں سے بتا رہے ہیں خواب کیا کہتے ہیں. بڑا انٹرسٹنگ پروگرام ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح یہ پروگرام جاری ساری رہے گا. آپ کی دعا کی ضرورت. چلتے ہیں مفتی صاحب کے. مفتی صاحب، جب بہن نے کراچی سے یہ پوچھا کہ یہ خواب میں دیکھتی ہیں اپنے اس بھائی کے متعلق میں، کال لے لیں پہلے. کال لے لیتے ہیں. جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری بہن کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ گجرات سے بات کر رہے ہیں. جی جی. تو میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ آسمان پہ چاند 7 چاند ہیں اور میں خواب میں 7 چاند دیکھ رہی ہوں. ٹھیک ہے. یہ میرڈ ہیں؟ آپ میرڈ ہیں میری بہن؟ نہیں میں ان میرڈ ہوں. اور میں نے ساتھ یہ بھی خواب دیکھا ہے کہ ایک بکری ہے، اس کے ساتھ 2 بچے ہیں. اچھا، بکری کے 2 بچے بھی آپ نے دیکھے ہیں. ٹھیک ہے میری بہن، آپ کا خواب کیا کہتا ہے پروگرام دیکھتے رہیے، انشاءاللہ بتائیں گے آپ کے خواب کے حوالے سے. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو. جی میری بہن، آپ پروگرام میں شامل ہو چکی ہیں. اپنا نام بتائیے گا، کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں ثنا بات کر رہی ہوں سیالکوٹ سے. جی ثنا بہن، آپ اپنا خواب شروع سے بیان کیجیے پلیز. جی میں نا ایک دن خواب میں دیکھا کہ میں نا قبرستان میں جائے نماز بچھا کے نا تو نماز پڑھنے لگی. ٹھیک ہے. تو جیسے میں نماز پڑھنے کے لیے بھی کھڑی ہوئی نا تو میرے سامنے جو قبر ہے نا وہ میری امی کی ہے. میری امی ویسے وفات پا چکی ہیں. تو میری امی کی قبر ہے تو میں بھاگ کے جا کے ان کی گود میں بیٹھ گئی ہوں اور میں روئے جا رہی ہوں. تو میری امی نے، کیونکہ میں میریڈ ہوں تو امی میری پوچھتی ہیں مجھ سے کہ اولاد ہے کوئی نہیں. تو میں نے بولا نہیں ہے. تو جیسے ہی میں اٹھی ہوں تو ویسے میری امی نے میری طرف اشارہ کیا کہ ایسے ہاتھ سے اشارہ کیا کہ 2 بچے ہوں گے. تو مجھے اس کی تعویذ جاننی تھی. اچھا میری بہن، آپ کے بچے ہیں ویسے؟ نہیں. اچھا ٹھیک ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت مند اولاد عطا فرمائے. آپ دعا گو ہیں. ایک اور کال کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے بھائی کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میرا نام محمد علی رضا ہے اور میں لوٹ سے بات کر رہا ہوں. جی اپنا خواب بیان کیجیے. جی میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک بہت بڑا اژدہا ہے، اس سے مجھ پہ حملہ کیا ہے. تو کسی طریقے سے نا میری امی نے اس کو مار دیا ہے، پر مرتے مرتے نا اس نے اپنے جو زہر ہوتا ہے وہ میرے منہ پہ پھینک دیا ہے. اچھا. اور کچھ دن پہلے میں نے دیکھا، جاگتی آنکھوں سے دیکھا کہ کچھ لڑکی نما کچھ ہے وہ میرے سینے کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے. یہ آپ نے جاگتے میں دیکھا ہے؟ جی یہ میں نے جاگتے ہوئے دیکھا. اچھا ٹھیک ہے. لاہور سے آپ شامل ہوئے. آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ کیا کام کرتے ہیں؟ میں فاسٹ فوڈ کا کام کرتا ہوں پکوڑے سے. کچھ پریشانی میں؟ ہاں جی پریشانی تو ہے. ٹھیک ہے، اللہ خیر کرے. ٹھیک ہے، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ لاہور پروگرام میں شامل ہوئے. جی وہ صاحب. اچھا بہن نے کراچی سے یہ پوچھا کہ یہ خواب میں دیکھتی ہیں کہ اس بھائی کے متعلق کہ جو ابھی اس وقت بے روزگار ہے تو وہ ان کے لیے اور والدہ کے لیے سوٹ لایا ہے. اچھا بچے یعنی چاہے وہ جوان ہوں کتنی عمر ہو، تو بچے اپنی والدہ کے لیے بہن بھائیوں کے لیے کب چیزیں لاتے ہیں؟ جب ان کے حالات اچھے ہوتے ہیں نا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کوشش میں لگے رہیں. اللہ تعالیٰ ان کے حالات کو اچھا فرمائے گا اور اچھا حلال روزگار عطا فرمائے گا. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ نماز کی پابندی کے ساتھ ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ پڑھ لیں اور یا غنی یا اللہ کثرت سے پڑھیں. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ کرم فرمائے گا. بریانی کی دیگیں عام طور پر اس طرح دعوت کا جو اہتمام ہوتا ہے یہ بھی ایک خوشی کا منظر ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ جن معاملات میں آپ پریشان ہیں وہ پریشانیاں انشاءاللہ دور ہو جائیں گی. بہن نے فیصل آباد سے پوچھا کہ یہ باولپور جاتی ہیں، انانی اماں کے گھر جاتی ہیں، پھر وہاں سے واپس آتی ہیں، پھر یہ کزن گم ہو جاتی ہیں، پھر وہ جوتے ڈھونڈتی ہیں. یہ تھوڑا سا یعنی ان کی ذہنی ٹینشن کی طرف، ذہنی پریشانیوں کی طرف اشارہ ہے. اللہ تعالیٰ ان کی جو پریشانیاں ہیں دور فرمائے. آمین. ایک کال کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میری بہن کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں پشاور سے شیبہ بات کر رہی ہوں. جی اپنا خواب بیان کیجیے. خواب یہ ہے کہ میں نے ایک دن تقریباً اس خواب کا تقریباً مہینہ 2 ہو چکا ہے کہ میں نے ایک خواب دیکھا ہے کہ میں اور میری نانو گئے ہیں خانہ کعبہ اور میری نانو خانہ کعبہ دھو رہی ہوتی ہے. میری نانو جو ہے وہ وفات پا چکی ہے. اب دوسرا خواب میں نے ابھی یہ 2 ہفتے ہوئے کہ دیکھا ہے کہ میرے ماموں اور میرے امی جو ہے ہم خانہ کعبہ گئے ہیں. ایکچولی میں عمرہ کر چکی ہوں. ماشاءاللہ. جی میری امی میں اور ماموں نا، میرے ماموں بہت زیادہ بیمار ہے نا تو ان کو ڈائلسس ہوا تو میں اور امی اور ہم تینوں گئے ہیں ادھر. تو ایسا ہے کہ آج کل کرونا وائرس کی وجہ سے خانہ کعبہ کے قریب نہیں چھوڑتے. تو خواب میں بھی وہی ہے میرے ذہن میں کہ ہمیں آگے مطلب نہیں چھوڑتے، لیکن میں نے باقاعدہ بالکل خانہ کعبہ کو دیکھا ہے.
تیسری بات یہ کہ آج کل میرے لیے ایک رشتہ آیا ہوا ہے نا، جس کی وجہ سے میں بہت زیادہ ڈسٹرب ہوں. اس دوران میں عجیب خواب دیکھتی ہوں نا. کبھی میں خواب میں چاول دیکھتی ہوں، اس انسان کے ساتھ اپنا نکاح دیکھتی ہوں. مطلب ایک خواب میں نے دیکھا کہ امرود بھی دیکھا، اس کے ساتھ میرا نکاح ہو جاتا ہے، اور امرود میں دیکھتی ہوں اور چاول دیکھتی ہوں. تو باقاعدہ آپ نے استخارہ کیا ہے؟ استخارہ تو فی الحال نہیں، کیونکہ وہ بندہ میرڈ ہے نا، وہ بندہ میرڈ ہے، بچوں کا باپ ہے نا، تو اس کنفیوژن کی وجہ سے. ٹھیک ہے میری بہن، ہم دعا گوئیں اللہ تعالیٰ ہماری بہن کو اچھا رشتہ عطا فرمائے. اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ. جی مفتی صاحب. کلثوم بہن نے لاہور سے پوچھا کہ ان کی والدہ نے خواب میں دیکھا کہ اونچائی سے نیچے گری ہیں اور ہنس رہی ہیں. کچھ ایسے معاملات ہیں کہ یعنی ہوتے ہوتے بگڑے ہیں، یا کچھ ایسا معاملہ ہے کہ ان کی عزت نفس کو کوئی ٹھیس پہنچی ہے. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ ان کی والدہ اس کا احساس نہیں کر رہی، اس نقصان کا احساس نہیں کر رہی. بعض اوقات لڑائی جھگڑوں میں نقصان ہو جاتا ہے، خاندان کے میں آپس میں، فیملی کے آپس میں جو افراد ہوتے ہیں ان میں لڑائی جھگڑے اس طرح ہو جاتے ہیں، نقصان ہوتا ہے. لیکن ان کی والدہ کو کوئی احساس نہیں ہے، تو وہ بہت سادی ہیں. تو بہرحال یہ کہ اس میں یہی اشارہ ہو رہا ہے اللہ رب العالمین جو بھی پریشانیاں ہیں دور فرمائے. پھر اس کے بعد بہن نے کہا لاہور سے کہ کفن پہنا ہوا ہے اور کفن لپٹا ہوا ہے، پھر اتار دیتی ہیں، سوچتی ہیں کہ دوبارہ. آپ ہو سکتا ہے کہ اپنی زندگی میں آخرت کے لیے تیاری کرتی ہوں، آپ لمحہ بلمحہ سوچتی ہوں، اور سوچنا بھی چاہیے. تو ہو سکتا ہے کہ اس بات کی طرف بھی اشارہ ہو سکتا ہے. اور اگر دین سے خدا نخواستہ دور ہیں تو آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ دین کے قریب آئیں، اللہ تعالیٰ اس کے رسول کی اطاعت کریں، فرائض واجبات سنتوں کی پابندی کریں. ٹھیک ہے جی، شامل کرتے ہیں کالر کو. جی السلام علیکم. میں مری سے بات کر رہی ہوں. میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں نے استخارے کے لیے استخارہ کیا تھا. تو خواب میں نے دیکھا ہے اندھیرا رات ہوتی ہے، تو میں چلتی راستہ نہیں مل رہا، تو میں آگے جاتی ہوں. 2 آدمی بیٹھے ہوئے ہیں، وہ مجھے کہتے ہیں یہاں سے آگے جائیں. تو میں کہتی ہوں یہ راستہ ٹھیک نہیں ہے جہاں میں نے. اچھا میں سمجھ گیا ہوں، آپ نے استخارہ کس کام کے لیے کیا ہے؟ میں نے استخارہ کیا ہے، ایک مطلب جگہ لی ہے، فائلیں ہیں میرے پاس 2 اس کے لیے. اچھا نہیں، استخارہ کیا کیا ہے کہ مجھے بتا فائلیں لینی چاہیے یا نہیں؟ جی یہ استخارہ کیا ہے. آپ نے لے لی ہیں؟ جی ٹھیک ہے میری بہن میری صاحب پروگرام میں شامل ہوئی. آپ کا بہت بہت شکریہ. اور ہم اپنے اس پروگرام کے آج کے اختتامی لمحات میں چل رہے ہیں. چلتے ہیں مفتی صاحب کی طرف. گجرات سے بہن نے پوچھا کہ آسمان پر شفاف چاند ہے، تو یہ بڑا پیارا خواب ہے. کوئی بہن اگر دیکھے شادی شدہ نہ ہو تو اچھی جگہ رشتہ ہونے کی امید ہے، اور اگر کوئی شادی شدہ ہو تو اولاد کی طرف بھی اشارہ ہوتا ہے. تو انشاءاللہ بہت اچھا خواب ہے آپ کے لیے. بکری اور اس کے ساتھ 2 بچے ہیں، یہ بھی ایک اچھی بات کی طرف اشارہ ہے. اور دیکھیں بکری یا بکرے کو دیکھنا ہر اعتبار سے، یعنی ہر ایک کے اعتبار سے الگ الگ تعبیرات ہوتی ہیں. ان کے حق میں تعبیر انشاءاللہ خوشی کی طرف اشارہ ہے. ثنا بہن نے سیالکوٹ سے پوچھا کہ قبرستان میں جائے نماز پڑھتی ہیں، چونکہ ان کی اولاد نہیں ہے. اگر ہر وقت سوچتی رہتی ہیں تو پھر اس خواب کی تعبیر نہیں. اگر سوچتی نہیں ہیں، زیادہ نہیں سوچتی، نارملی ہیں، تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین آپ کو اولاد عطا فرمائے گا. نمازوں کی پابندی کیجیے، اور ہسبینڈ سے بھی کہیں. اور ایک وظیفہ ہے ربی ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ انک سمیع الدعاء، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 38 ہے، جو میں اکثر بتاتا بھی ہوں. یہ فجر اور عشاء کے بعد 33 مرتبہ پڑھ لیں اول آخر 3 بار درود شریف کے ساتھ. پھر بھائی نے لاہور سے پوچھا کہ بہت بڑا ازدہ ان کی والدن کو مار دیتی ہیں، لیکن زہر ان کے منہ پر وہ پھینک جاتا ہے، اور انہیں جاگتے میں یہ محسوس ہوتا ہے کہ کوئی ان کے سینے پر بیٹھا ہے. تو کوئی دشمن ہے جو نقصان پہنچا رہا ہے، اور کسی حد تک نقصان پہنچانے میں کامیاب ہو چکا ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ ان کو نقصانات سے محفوظ فرمائے. اچھی بات یہ کہ ان کی والدہ کی دعاؤں کی برکت سے، ان کی والدہ کی برکت سے وہ الحمدللہ بے بس و لاچار ہو جائے گا. نمازوں کی پابندی کیجیے، یا حفیظ یا اللہ کثرت سے پڑھیں. اچھا پشاور سے بہن نے پوچھا کہ خانہ کعبہ یہ اور نانو مرحومہ ہیں، خانہ کعبہ دھو رہی ہیں. ان کی نانوں کے لیے بہت اچھا ہے. خانہ کعبہ کو دھونا اپنے دل کی صفائی، اپنے ایمان کی جو ہے وہ اضافہ، ان تمام چیزوں کی طرف اشارہ ہے. تو ان کی والدہ کے اچھے حال کی طرف اشارہ ہے. دوسرا یہ، اور ان کے ماموں جو بیمار ہیں اور والدہ خانہ کعبہ میں ہیں اور انہوں نے خانہ کعبہ دیکھا ہے، اور SOPs کے تمام معاملات بھی یہ دیکھ رہی ہیں. تو ان کے ماموں زیادہ بیمار ہیں تو ان کو جو ہے وہ صدقہ وغیرہ دیں ان کی طرف سے. اور اگر زیادہ بیمار نہیں تو انشاءاللہ شفا کی طرف بھی اشارہ ہے. اور کوئی بڑی خواہش ان کی انشاءاللہ، یعنی جنہوں نے یہ خواب دیکھا، کوئی بڑی تمنا ہے، خواہش ہے، وہ انشاءاللہ پوری ہوگی. اچھا ایک بہن نے یہ پوچھا کہ رات اندھیرا ہے اور انہوں نے استخارہ کیا ہے.
اب استخارے کا جو جواب آپ نے دیکھا ہے یہ کام آپ کے لیے صحیح نہیں ہے. اس کام سے جتنا ہو سکے چھٹکارا لیں اور اس سے اجتناب کریں, اور فائل کچھ بیچ سکتے ہیں تو اس کو بیچ دیں تاکہ اس سے آپ کو نقصانات سے محفوظ و معمون رہیں. اچھا, جو بہن نے کہا کہ میں عجیب و غریب خواب دیکھتی ہوں رشتے کے حوالے سے, آپ نے استخارہ تو نہیں کیا ہے اور وہ میرڈ بھی ہیں, لیکن اس کے باوجود جو چیزیں آپ دیکھ رہی ہیں تو یہ چیزیں تو برائی کی طرف اشارہ نہیں کر رہی ہیں, مطلب اچھی جانب اشارہ کر رہی ہیں. باقی اللہ رب العالمین کو خبر ہے. ویڈیوز کی طرف آ جائیں جو ویڈیوز کل لے گئی ہیں. رفیع صاحب نے کہا ان کی والدہ نے صبح کے وقت وضو کر کے جائے نماز رکھی, ساتھ میں ان کی سسٹر بھی ہیں. سورج نکل گیا, والدہ نے کہا کہ سورج تو نکل چکا ہے, پھر اٹھتی ہیں تو فجر کی اذان جو ہے وہ ہو رہی ہوتی ہے. حالانکہ خواب میں دیکھیں سورج نکل چکا ہے. جانے انجانے میں کوئی کام ایسا ہوا کہ جو کام نہیں ہونا چاہیے تھا, شریعت کی پیروی اس میں نہیں تھی, جانے انجانے میں اس طرح ہو گیا ہے. اور یا بعض اوقات کوئی نماز بندہ اس طرح پڑھ لیتا ہے اس عالم میں کہ جانے انجانے میں, تو اس کی طرف اشارہ ہے. باقی اللہ رب العالمین کو زیادہ وہ بہتر جانتا ہے, تو اس پر غور کر لیجیے. کوئی ایسی بات اس میں نظر نہیں آ رہی. ان کی بہن نے کہا کہ ان کی بہن نے دیکھا کہ آگ لگی ہوئی ہے, بالٹی پانی بھر کر ڈالتی ہیں تو وہ بجھ جاتی ہے. تو یہ کوئی پریشانی ہے, کوئی اس طرح تکلیف ہے, لیکن انشاءاللہ دور ہو جائے گی. یہ کوشش کریں گی تو دور ہو جائے گی. اچھا, ایک خواب یہ دیکھا کہ ان کے شوز کسی کیچڑ میں ہیں اور یہ مطلب اس میں سے پھر مطلب اس کو ہٹاتی ہیں, پھر کہیں اور جاتی ہیں تو وہ کہتی ہیں کہ جو پسند ہے اٹھا لیں, لیکن کوئی جوتا صحیح نہیں مل رہا ان کا. تو اگر یہ شادی شدہ نہیں ہے تو رشتوں کے معاملات میں کچھ پریشانی کی طرف اشارہ ہے, اور شادی شدہ ہیں تو شوہر کے ساتھ معاملات کو اچھا رکھیں, یہ آپ کے لیے بہتر ہے. ہر بات پہ شک کرنا یا ہر بات میں جو ہے وہ آرگومنٹس کرنا یہ بہتر نہیں ہے. مفتی صاحب بہت بہت شکریہ, اللہ تعالیٰ آپ کو زیادہ خیر عطا فرمائے. ناظرین کرام, کل ریپیٹ ٹیلی کاسٹ پاکستانی وقت کے مطابق انشاءاللہ دوپہر 12 بجے کی خدمت میں پھر پیش کی جائے گی. اپنا بیت خیال رکھیے گا, فرائض و واجبات کے ساتھ درود پاک کی کثرت رکھیں, ہم سب کو دعا میں رکھیں. اللہ پاک آپ اور ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.